بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میں حکیم آفاق پٹھان، کھتولی، مظفر نگر۔ آج کا ٹاپک ہے موسم بدلنے پر جو موسم کا بدلنا، اور جیسے موسم بدلتا ہے تو ہم لوگوں کو اکثر الرجی ہو جاتی ہے۔ الرجی کا مطلب ہے جیسے نزلہ، زکام، کھانسی، بلغمی کھانسی، سوکھی کھانسی۔ تو آج میں آپ کو دیکھیے، یہ ہوتا ہے، ایک نارمل بات ہے، موسم چینج ہونے پہ یہ کسی کو بھی ہو سکتا ہے، اور جو نزلے کے اور کھانسی کے لوگ جو مریض ہیں ان کو تو اکثر ہو ہی جاتا ہے۔ تو آج میں آپ کو دو نسخے بتانے جا رہا ہوں۔ پہلا نسخہ ہے جو بلغم آتا ہے بہت زیادہ، جیسے وہ ناک سے آتا ہے اور کھانسی کے ساتھ آتا ہے، بلغم آتا ہے جو، ان کے لیے تو آپ ایک نسخہ تیار کریں۔ 50 گرام سونٹ، 10 گرام کالی مرچ اور 20 گرام نوشادر، اس کو آپ الگ الگ پیس کے ملا لیں۔ اور جو مطلب بلغمی کھانسی والے ہیں، اس میں ہلکا سا شہد ملا کے مکس کر لیں، اور اس کو انشاءاللہ آدھا چمچ صبح دوپہر شام نوائے پانی سے اس کو استعمال کریں۔ یہ کیا کرے گا، اس کا کام ہوگا جیسے بلغم جو آ رہا ہے، اگر کسی کا گاڑھا ہے تو اس کو پتلا کرے گا اور اس کو آہستہ آہستہ یہ باہر کر دے گا، ٹھیک ہے، یہ نارمل کر دے گا۔ الحمدللہ آپ 2 سے 3 دن 5 دن تک انشاءاللہ کھائیں گے تو بالکل ٹھیک ہو جائیں گے اس سے۔ دوسرا نسخہ ان لوگوں کے لیے جن کو خشک کھانسی ہوتی ہے، یعنی کہ سوکھی کھانسی، اس کے لیے بھی بہت آسان سا ایک نسخہ ہے جو آپ کے کچن میں موجود ہے۔ آپ ایک کام کریں، آپ لیں ہلدی، سونف اور ملیٹھی، تینوں چیز برابر وزن، الگ الگ صفوف کریں، پھر ملا لیں اس کو، اور اس کو بھی ملا کر رکھیں۔ اور یہ سوکھی کھانسی کے لیے بہترین چیز ہے۔ کسی کو کتنی بھی پرانی کھانسی ہو، اگر اسے لگاتار استعمال کرو گے تو انشاءاللہ یہ اس کو بھی ٹھیک کر دے گی۔ آسان ہے، بہت اچھی ہے، تو آپ اسے استعمال کریں۔ آدھا چمچ نوائے دودھ سے لینی ہے اس کو، خشک کھانسی میں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تو ہو گئے آپ کے 2 نسخے ہو گئے، اور انشاءاللہ آئندہ ہم کوئی ویڈیو بنانے جا رہے ہیں جو سیکس اور قوت بہا پر ہوگی، انشاءاللہ انتظار کریں۔ اور ہم ایک ٹریٹمنٹ اور کرتے ہیں لیڈیز کا، جو یوٹرس میں فیبرائڈ رسولی ہوتی ہے، پانی کی ہو چاہے گوشت کی ہو، یعنی کہ ماس کی، الحمدللہ وہ اگر کسی کو ڈاکٹر نے آپریشن کے لیے بول دیا ہے، وہ ہم سے ایک بار رابطہ ضرور کریں انشاءاللہ، ٹھیک ہے، کیونکہ الحمدللہ اس کا آپریشن نہیں ہوگا، جی بالکل نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ شکریہ۔